کیسے نہیں آئیں گے؟ آئیں گے سارے، سب لوگ اندر جائیں، آپ آگے سے آجو، راستہ کلیئر کرا گا سائجو، سائجو آگے سے آجو، بھائیو بھائیو سائجو آگے سے آجو، آگے سے آجو، آگے سے آجو، ادھر کوئی نہیں کھڑا ہوگا، آگے کون آ سکتا ہے، نکل جائے سائجو، جاؤ اٹھو سائجو، جاؤ کھڑا ہوگا، آپ جگہ سے بہت جاتی ہوگے، انہا فیصلہ آپ چلے جائیں، آپ نے بدماشی بلائی ہے یہاں پہ، نہیں بدماشی اتنی جگہ لوگ گر جائیں گے، سب کو نہیں نہیں یہ چلو غلط بات نہیں، آپ کو نہیں بولی،